بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی ٹھیک۔ تو آج رمضان کا آخری جمعہ ہے اور ابھی ہمارا روزہ بھی ہے اور جمعہ پڑھنے چلتے ہیں، آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں۔ آپ کو ایک چھوٹا سا بلاگ دکھاتے ہیں قطر کے جمعے کے بارے میں۔ اللهم اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا۔ تو ابھی ہم نے جمعہ پڑھ لیا ہے اور میں نے اندر ویڈیو بنانا مناسب نہیں سمجھا، اس لیے تو ابھی ہم چلتے ہیں اپنے جاب کی طرف۔ مثلا ابھی میں ڈیوٹی پر تھا اور جمعہ پڑھنے آ گیا تھا، تو ابھی ہم چلتے ہیں اپنی جاب کی طرف۔ باقی آپ کو قطر کے نظارے دکھاتے ہیں راستے میں جاتے جاتے۔ نظارے کیا ہیں، یہ ویسے ہی ایک چھوٹا سا ایریا ہے، ادھر ہماری ڈیوٹی ہے تو دیکھ سکتے ہیں آپ، لوگ بھی جمعہ پڑھ کے واپس جا رہے ہیں۔ باقی اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ کسی بھی قسم کی انفارمیشن چاہیے، باقی آپ موسم دیکھیں، قطر کا آج موسم بہت زیادہ پیارا ہے۔ آج ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، مثلا دھوپ کبھی آتی ہے کبھی جاتی ہے، کبھی آتی ہے کبھی جاتی ہے۔ باقی دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔